بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آئیے آپ سب مل کر میرے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو حروف مقطعات کے بارے میں بتاؤں گی۔ حروف مقطعات کے معنی جو ہیں یہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان پوشیدہ ہیں، یعنی اس کے معنی جو ہیں وہ صرف اللہ اور اس کے رسول کو ہی معلوم ہیں، ان کے درمیان پوشیدہ ہیں۔ حروف مقطعات جو ہیں ان کو الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے، ان کے ہجے نہیں کیے جاتے بلکہ الگ الگ کر کے یعنی ایک ایک حرف کر کے پڑھا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں ان حروف سے چند صورتیں شروع ہوتی ہیں، مثلاً جیسے سورہ بقرہ ہے، الف لام میم سے شروع ہوئی، ایسے ہی اور بھی صورتیں ہیں جو ان حروف سے شروع ہوتی ہیں، یعنی صورتوں کے شروع میں یہ حروف آتے ہیں۔ آئیے اب ہم ان حروف کی مشق کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اب اس میں دیکھیے ہم نے الف لام میم کو الگ الگ کر کے پڑھا۔ اب یہ جو مد ہے ان حروف کے اوپر، ان کو 3 الف کے برابر لمبا کریں گے اس مد کو، ٹھیک ہے۔ اب الف لام کے بعد میم جو ہے یہ دیکھیے مشدد ہے، یعنی 2 میمیں اکٹھی ہوئی ہیں یہاں پر، تو 2 میموں کو ہم ادا کیسے کریں گے کہ الف لام، لام پہ ہم رکیں گے یعنی ناک میں آواز لے کے جائیں گے، میم کی آواز نکالیں گے، ٹھیک ہے، لام۔ ایسے ہی آواز کو جاری رکھتے ہوئے آگے ہم میم ادا کریں گے۔ اب غور سے سنیے گا، الف لام، ایک میم یہاں پہ ہم نے غنہ کر کے ادا کی، دوسری میم، سمجھ آ گئی؟ اب میں اکٹھا پڑھ کے آپ کو بتاتی ہوں۔ الف لام میم، سمجھ آ گئی؟ آگے دیکھیے، الف لام میم صاد۔ اب الف لام میم صاد میں دیکھیے لام کے بعد میم مشدد ہے، یعنی 2 میمیں اکٹھی ہوئی ہیں، تو لام پہ ایسے ہم رکیں گے، پھر میم پڑھیں گے، میم پڑھ کے پھر رکیں گے نہیں، صاد فوراً ادا کریں گے دوسری میم کے بعد، ٹھیک ہے۔ الف لام میم صاد، سمجھ آ گئی؟ آگے دیکھیے، الف لام را۔ اب اس میں میم نہیں ہے نا، اس لیے ہم لام پہ رکے نہیں بلکہ فوراً سے را کو ادا کیا، اور را کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو 1 الف کے برابر لمبا کریں گے۔ آگے دیکھیے، الف لام میم را۔
आगे देखिए अगला हरूफ है काफ, हा, या, आइन, स्वाद। अब काफ को 3 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, हा और या के ऊपर खड़ी ज़बर है, इनको 1 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, और फिर आइन और स्वाद है, इनको 3 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। गौर से सुनिएगा। काफ, हा, या, आइन, स्वाद। समझ आ गई? आगे देखिए त्वा के ऊपर भी खड़ी ज़बर है, हा के ऊपर भी खड़ी ज़बर है। खड़ी ज़बर के बारे में जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि 1 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। त्वाहा, त्वासीन, मीम। अब यहाँ पे भी देखिए मीम मुशद्दद है, तो सीन के बाद हम मीम की रुक कर ज़रा मीम की आवाज़ निकालेंगे, फिर दूसरी मीम अदा करेंगे। 2 मीमें ऐसे अदा होंगी, ठीक है। एक मरतबा फिर सुन लें। त्वासीन, मीम। मतलब ये कि हम सीन ऐसे नून की आवाज़ नहीं निकालेंगे, बल्कि सीन को अदा करते हुए फ़ौरन से मीम पे आ जाएंगे। जैसे सीम, दोनों होंठों को जोड़ लेंगे, मीम की आवाज़ निकालेंगे थोड़ी देर, उसके बाद फिर दूसरी मीम को अदा करेंगे। त्वासीन, मीम। आगे देखिए त्वासीन, यासीन, स्वाद, हामीम। हा के ऊपर खड़ी ज़बर, मीम के ऊपर मद है। हा को 1 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे और मीम को 3 अलिफ के बराबर। आगे देखिए हामीम, आइन, सीन, काफ। ये जो हरूफ हैं, अब इनको हामीम पे वक्फ करके अलग से आइन, सीन, काफ भी पढ़ सकते हैं और मिला के भी पढ़ सकते हैं। अब मैं आपको दोनों तरीके से बताती हूँ। सबसे पहले हम अलग करके पढ़ते हैं। हामीम, वक्फ किया, आइन, सीन, काफ। ये है अलग करके पढ़ा हमने, वक्फ करके। अब हम इसको मिला के पढ़ते हैं। हामीम, आइन, सीन, काफ। समझ आ गई? आगे देखिए काफ, नून। आगे देखिए अलिफ, लाम, मीम, आगे वक्फ है अल्लाहु। अब हम इसको भी जैसे हामीम, आइन, सीन, काफ को पढ़ा, ऐसे ही ये भी अलग करके भी पढ़ सकते हैं और मिला के भी। लेकिन यहाँ पे अगर हम अलग करके पढ़ेंगे तो फिर तो अलिफ, लाम, मीम वक्फ करेंगे, फिर आगे हम अल्लाहु पढ़ेंगे, ठीक है। अगर हम इसको मिला के पढ़ते हैं, जैसे अलिफ, लाम, मीम, आगे हम फ़ौरन से अल्लाहु मिला के पढ़ते हैं, तो फिर हम मल्लाहु पढ़ेंगे, यानी मीम, लाम, ज़बर, मल, ठीक है। अब हम पहले इसको अलग करके पढ़ते हैं। अलिफ, लाम, मीम, अल्लाहु। अब अलिफ, लाम, मीम पढ़ के रुक गई मैं, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने अल्लाहु पढ़ा। अब हम अलिफ, लाम, मीम मिला के अल्लाहु को पढ़ते हैं, ठीक है। यानी अलिफ, लाम, मीम, मल्लाहु पढ़ेंगे, मीम, लाम, ज़बर, मल, ठीक है। मिला के अगर हम पढ़ेंगे तो मल्लाहु पढ़ेंगे।
غور سے سنیے گا۔ الف لام میم اللہ، سمجھ آ گئی؟ الف لام میم ملّہ۔ امید کرتی ہوں آج کے سبق کی آپ کو صحیح سمجھ آ گئی ہوگی اور ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوبارہ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ۔